پورے خلیفن کے سبنے کے موجی طرف سے مبارک ہوں اے پوری جماعت کے سلام سائیں پیش کیا ماشاءاللہ سے زیادہ وقت کون وٹھندا سو بس چند منٹ چھو تا حضور شیر ہندوستان مفتی اعظم راجستھان تشریف وٹھی اچن وارا آہن انشاءاللہ انہیں جو نورانی خطاب تھیندو آؤں اوان جی خدمت میں چند اشعار حضور غوث اعظم محبوب سبحانی جی شان میں جی ارشاد آہیں بغداد میں بہتر پیارو پیر جیلانی عبدالقادر اسم جو پیرن پگدار جیلانی آہیں بغداد میں بہتر پیارو پیر جیلانی سبحان اللہ عبدالقادر اسم جو پیرن پگدار جیلانی کمارے میں کٹم جو کسوتے ہیں جو کریا کیڑو کمارے میں کٹم جو کسوتے ہیں جو کریا کیڑو سبحان اللہ تاج حسین آہے جو جسم جنسار جیلانی آہے بغداد میں بہتر پیارو پیر جیلانی عبدالقادر اسم جو پیرن پگدار جیلانی آہیں جلسو جیلانی جو عرس آج 11 جو آہیں جلسو جیلانی جو عرس آج 11 جو مریدن کے مبارک لکھ گیو سب گاج جیلانی مریدن کے مبارک لکھ گیو سب گاج جیلانی آہیں بغداد میں بہتر پیارو پیر جیلانی عبدالقادر اسم جو پیرن پگدار جیلانی 12 سالہ بدل بیڑو وری بہر باہر نکتو 12 سالہ بدل بیڑو وری بہر باہر نکتو نظر نوری کیو جہدم کتب قرار جیلانی نظر نوری کیو جہدم کتب قرار جیلانی آہیں بغداد میں بہتر پیارو پیر جیلانی عبدالقادر اسم جو پیرن پگدار جیلانی دوا آہیں مریضن جو بچا آہیں غریبن جو دوا آہیں مریضن جو بچا آہیں غریبن جو دلا سوتھی ڈکھو ین جو مدد یا شاہ جیلانی دلا سوتھی ڈکھو ین جو مدد یا شاہ جیلانی اداس نہ تھی قادری جماعت وہاں جو مرشد ہے سائیں تاج اداس نہ تھی جیلانی جماعت وہاں جو مرشد ہے سائیں تاج حقل سان حاضر ہینن جو حامی تھیندو میر مرشد مریدن تے مہربان آہے تھیندو میر مرشد مریدن تے مہربان آہے دلاؤں دستگیر کے جیکو سوالی سڈ کرے دلاؤں دستگیر کے جیکو سوالی سڈ کرے حقل سان ہاشم شاہ چوے تو جو ویلو ویر ورے توڑوں پند پرے تب مہار کندو مریدن دے ماشاءاللہ بے بڑا
मुबारकबाद जा लाइक आहियो छो त अॼु ही मुक़दस मजलिस पाक यारी शरीफ जे निस्बत सां अब्दुल कादिर जीलानी जे नाले सां 11वीं वारे पीर जे नाले सां जेको पीर सॼे पीरनि जो महदार सरताजुल औलिया हुन वली ऐं अब्दुल कादिर जीलानी जी यारी में असीं आया आहियूं त इंशाअल्लाह असांजो ईमान ऐं अक़ीदो आहे त इंशाअल्लाह असांजो अचण वेहण सॼो क़बूल थी वेंदो यारी जी मजलिस में आया अवां खे मुबारकूं ऐं यारी वारे मजलिस में अचण खां बाद में असांजो अवां खे इहो पैगाम आहे त यारी जी मजलिस मां जॾहिं रवाना थी पंहिंजे घरनि ॾांहुं मोटो तॾहिं इहो दिलि में इरादो करे वञो जेको यारहीं वारे जवान कमु कया उहो असीं बि कमु कयो यारहीं वारे जवान बादशाह पीर दस्तगीर कॾहिं नमाज़ कोन छॾी असीं बि इरादो कयूं त असीं नमाज़ कोन छॾींदासूं असीं बि अब्दुल कादिर जीलानी जे नक्शे कदम मथे हलूं त इंशाअल्लाह बेड़ा पार थी वञे अब्दुल कादिर जीलानी कॾहिं कूड़ कोन ॻाल्हायो अब्दुल कादिर जीलानी हमेशा मदरसे में तालीम ॾिनी अब्दुल कादिर जीलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हमेशा बेसहारनि जा सहारा बनिया ग़रीबनि जी मदद कई यतीमनि ऐं मिस्किननि जी ख़िदमत कई उन नमूने सां अगर जीलानी जमात पंहिंजे मुर्शिद जे नक्शे कदम मथे हले त इंशाअल्लाह बेड़ा पार आयल तमाम मेहमाननि खां मुअद्दिबान अर्ज़ इहो ज कंदुसि त बस अब्दुल कादिर जीलानी जे नक्शे कदम मथे ऐं असांजे बुज़ुर्ग जेके सांगरे शरीफ जा बुज़ुर्ग आहिनि चाहे मुल्तानी बादशाह जा मुरीद हुजनि चाहे पीर साईं सरदार पाघारो बादशाह जा मुरीद हुजनि चाहे सरवर नूह जा मुरीद हुजनि सभिनी जमातनि खे इहो खपे त असां दीन मुस्तफ़ा जे रस्ते मथे हलूं दीन मुस्तफ़ा ऐं शरीयत मुस्तफ़ा जे तरीक़े मथे हलंदासीं त इंशाअल्लाह असां पक्का मोमिन मुस्लमान आहियूं छो त रब तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमायो या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीला ऐं ईमान वारो अल्लाह खां डिजो ऐं रब तक पहुचण जे लाइ कुझु वसीलो तलाश करियो त असीं वसीलो नमाज जो वठूं वसीलो असीं औलिया किराम ऐं गौस आज़म जी ज़ात जो वठूं अगर असीं इहे वसीला वठंदासीं त इंशाअल्लाह वसीलनि वारनि जे सदके सां असीं बि हिन दुनिया सां कामयाब थी वेंदा जिसे चाहा दर पे बुला लिया जिसे चाहा अपना बना लिया ये बड़े करम के फैसले हैं ये बड़े नसीब की बात है अल्लाह अल्लाह किए जाने से ना अल्लाह मिले अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं न दौलत से न दुनिया से न घर आबाद करने से तसल्ली दिल को मिलती है खुदा को याद करने से असें जॾहिं असांजे दिल के सुकून खपे असांजे दिल के जॾहिं बेकरारी अची वञे तॾहिं असें अल्लाह वहदहू ला शरीक जो ज़िक्र करियूं कादरी ज़िक्र पढ़ूं त इंशाअल्लाह असांजे दिल के सुकून अची वञे रब तबारक व तआला असांजो आयल मेहमाननि जो तमाम उलमाए किराम तमामनि जी हाज़िरी के रब तबारक व तआला क़बूल फरमाए ऐं मुक़द्दस प्रोग्राम यारी शरीफ जे पंहिंजी बारगाह में क़बूल फरमाए हुज़ूर गौस आज़म जे फैज़ान से माला माल फरमाए आमीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू हुजूर शेर हिंदुस्तान तशरीफ ले आ रहे हैं सीढ़ी के सामने रास्ता खुला रखें हुजूर तशरीफ ले आ रहे हैं नारे तकबीर नारे रिसाला उलमाए अहले सुन्नत हुजूर मुफ्ती आजम राजस्थान हुजूर मुफ्ती आजम राजस्थान हुजूर शेर हिंदुस्तान हुजूर शेर हिंदुस्तान हुजूर शेर हिंदुस्तान मुफ्ती आजम राजस्थान नारे तकबीर नारे रिसाला उलमाए अहले सुन्नत दुरूद पाक पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीना नबीना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार गौस पाक की शान में चंद शेर मनक़बत की समाअत फरमाएं हुजूर मुफ्ती आजम हिंद अलैहि रहमत व रिज़वान के लिखे हुए इमदाद कुन अज़रंजो गम आजाद कुन दर दीनो दुनिया शाद कुन दर दीनो दुनिया शाद कुन या गौसे आज़म दस्तगीर इमदाद कुन खेदा मेरे दिल की कली गौसे
आज़म खेला मेरे दिल की कली गौसे आज़म मिटा قلب کی बेकली गौसे आज़म امداد کن از رنجو غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر امداد کن امداد کن تیرے رب نے مالک کیا تیرے جد کو تیرے رب نے مالک کیا تیرے جد کو تیرے گھر سے دنیا پلی غوث اعظم امداد کن از رنج و غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر امداد کن امداد کن یہ دل یہ جگر ہے یہ آنکھیں یہ سر ہے یہ دل یہ جگر ہے یہ آنکھیں یہ سر ہے جہاں چاہو رکھو قدم غوث اعظم امداد کن از رنج و غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر امداد کن فدا تم پہ ہو جائے نوری یہ مجھتے فدا تم پہ ہو جائے نوری یہ مجھتے یہ ہے اس کی خواہش دلی غوث اعظم امداد کن از رنج و غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر امداد کن امداد سبحان اللہ ماشاء اللہ اب کرسی خطابت پہ حضور شیر ہندوستان جلوہ بار ہو چکا ہے نعرہ تکبیر سے استقبال کریں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت مفتی اعظم راجستھان حضور شیر ہندوستان نعرہ تکبیر نکات فکر سے لفظوں کا سمندر میں کے ذکر سرکار سے محفل بالکل ہی کام کر ابے سید صاحب ادھر ہے آپ کو کہاں بیٹھا آپ لوگ اگر میں آؤں تو آپ کو تکلیف نہیں ہوگی بیٹھ جاؤ یا میں آ کے بیٹھاؤں آپ کو بیٹھو بیٹھو آئے ہو تو بیٹھو کائے کو تکلیف اٹھاتے آپ بیٹھ جاؤ آرام سے بیٹھو آپ بیٹھو تو میں تکلیف شروع کروں آرام سے بیٹھو بیٹا دریا بچھا دو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الفاتحہ
परवरदिगार आलम तेरे बंदों ने कलाम रब्बानी की सूरह इखलास और फातिहा की तिलावत का शर्फ हासिल किया। जो कुछ कलाम रब्बानी पढ़ा इसका सवाब सरकार गौस आजम की नजर पाक है। तो अपने महबूब बंदे की दरबार में हमारी सब की तिलावत और हमारी नजर को कबूल फरमा। सरकार गौस माप के सदके में इन सब की हाजिरी को कबूल फरमा। जो भाई अलील हैं उनको शिफाए कुल्ली अता फरमा। जो बे औलाद हैं उनको गौस के सदके में नेक औलाद अता फरमा। जो किसी किस्म की मुसीबत में मुब्तला है मौला, गौस माप की इस महफिल पाक के सदके में उनकी तकलीफें दूर फरमा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द बिरहमत की या अरहमर राहिमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूल रब्बिल आलमीन व आलिहि तय्यबीन व असहाबिहिल मुत्तहरीन अजमईन। अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा व क़ाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उलमा उम्मती के अंबिया बनी इसराइल। एक मरतबा दुरूद पेश फरमाएं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अजीजों, अपने इस्लाम की बुनियाद दो चीजों पे है। एक अल्लाह का कलाम कुरान पाक, जो अल्लाह ने अपने महबूब की बारगाह में 23 साल के अरसे में मक्के में उतारा और मदीने पाक में उतारा। लाने वाले जिब्राइल अमीन हैं, जो तमाम फरिश्तों के सरदार हैं। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर के रसूलुल्लाह की दरबार तक अल्लाह का पैगाम लाने वाले का नाम जिब्राइल। एक दिन मेरे नबी की दरबार में जिब्राइल आए। साहबा में गुफ्तगू हो रही थी, तो मेरे नबी समझ गए कि इनकी हिम्मत नहीं हो रही है जो पूछे कि सरकार अब आपकी उम्र कितनी हो गई। उनकी हिम्मत नहीं हुई। तो मेरे नबी ने पूछा कि भाई जिब्राइल, ये हमारे जितने दीवाने बैठे ये मेरी उम्र भी पूछना चाहते। और जिब्राइल अमीन उस वक्त इंसान की शक्ल में थे, फरिश्ते की शक्ल में नहीं, इंसान। जिब्राइल मा उम्र का, तेरी उम्र क्या है? ये वो फरिश्ता है जो अल्लाह का पैगाम लेके आता है नबियों के पास। सबसे पहला पैगाम लाए हजरत आदम के पास, जो अल्लाह के पहले नबी है। बाकी पूरी मखलूक, जितने मुसलमान, हिंदू भाई, ईसाई, यहूदी, ईसाई, जुरतुश्ती, जितनी कौमें कबीले हैं, वो सब आदम की औलाद, सब आदम की औलाद। तो जिब्रील अमीन ने बड़े अदब से कहा, या रसूल अल्लाह, मैं क्या बताऊं कि मेरी उम्र क्या है? मुझे कुछ याद है। कहा क्या याद है? आप उर्दू समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? अरे हिंदी फिंदी साली में उर्दू सिंधी पढ़ा तो था, भूल गया। अब तुम हंसोगे, फिर मैं सिंधी भी बोल लूंगा, दुनिया में बोलता हूं, मगर अच्छी वाली सिंधी नहीं है। मेरी जबान उर्दू हो गई तो मैंने सिंधी को सलाम कर दिया। यार खुश रहे तू, हाँ साईं तू खुश रहे, बस यही तक समझो। ये जबान दुनिया की है, सिंधी में बात कर सकते हैं, मगर उर्दू को अपने को समझना, अपने बच्चों को भी समझाना है। और हमारे दूसरे भाई वो भी उर्दू जानते, हिंदी जानते, उनको भी अपने को दीन का पैगाम कोई खास तो नहीं है ना। मेरा नबी पूरी कायनात का नबी है, तो नबी के गुलाम का पैगाम भी सबके लिए पैगाम होना चाहिए कि भाई इस्लाम क्या कहता है, इस्लाम का पैगाम क्या है। तो जिब्राइल ने कहा, या रसूल, एक सितारा सैयद साथ चमकता था। कहा चौथे हिजाब पे, यानी चौथे आसमान से। या रसूल अल्लाह, एक हिकड़ो सितारो हो, वो चौथे आसमान से चमकंदो हो, चौथे आसमान पे वो चमकता था। और वो कब निकलता था? 70,000 वर्ष के बाद। एक बार चमका, फिर गायब हो गया, फिर 70,000 वर्ष तक वो बाहर निकलता ही नहीं। 70,000 वर्ष के बाद फिर चमका,
پھر چمک کر کے غائب ہو گیا تو 70,000 پھر خاموش ہو گیا. میرے رسول آپ کی عظمت کی قسم اس ستارے کو میں نے 72,000 مرتبہ دیکھا. اب میری عمر کیا آپ فیصلہ کرتے؟ جو ستارہ چمکا ڈوب گیا. اپن دیکھتے نا یہ کہ تاروں پہ چمکے پھر غرتی پہ کیسا ہی کتب سنار ستاروں آئے ہی فلاں ستاروں ہی فلاں ستاروں ہی فلاں ہے ہی فلاں ہے. کوئی وہ ستارہ تھا چمکا اور غائب ہو گیا. پھر نکلتا کب تک؟ 70,000 برس کے بعد. پھر چمکا پھر غائب ہو گیا. پھر 70,000 برس کے بعد نکلا. جبرائیل امین نے کہا یا رسول اللہ میں نے اس ستارے کو 72,000 مرتبہ دیکھا. اب لاؤ کسی انجینئر کو یا حساب داں کو جو جغرافیہ کا اور علم ریاضی کا ماہر ہو جو حساب لگائے کہ جبرائیل امین کی عمر کتنی ہوئی ہے. 72,000 مرتبہ میں نے اس ستارے کو دیکھا. اب آپ اندازہ لگائیں کہ میری عمر کیا ہے. تو نبی نے فرمایا واللہ العظیم انا ذالک الکوکب، اے جبریل قسم رب کی عظمت کی وہ ستارہ میں ہی تو تھا اور کون. خدا چاہے بو نہک خیر البشر کے، خدا چاہے بو نہک خیر البشر کے، میری صفت تو سرکار کے جگائے. ہم رسول کو خدا نہیں کہیں گے، خدا ہکڑو آئے، خدا ہی کا ہے. رب ایک ہے، وہ وحدہ لا شریک ہو ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. مگر اللہ کے بعد جتنی خوبیاں جتنا سٹھا انعام جتنی خوبیوں وہ تمام مڑئی خوبیوں رب پاک اکٹھی کرے پانچے محبوب کے عطا کرے. تو جس قوم کا ایسا نبی ہو اور آج پوری دنیا میں اسلام کے خلاف ایک مورچہ بن رہا ہے، اس مورچے کے اندر بھی اسلام دلہا بن کے مسکرا رہا ہے. مورچہ بھی بن رہا ہے اور اسلام کو اللہ چمکا بھی رہا ہے. تو بھائی یہ اللہ کی طرف سے آپ کی میری طرف سے نہیں. اپن تو گنہگار، اپن خود اسلام پہ نہیں چلیں گے تو کون اسلام کی حفاظت کرے گا؟ مگر اسلام آپ کی ہماری وجہ سے زندہ نہیں ہے، اسلام رب کے کرم سے زندہ ہے. انا لہو لحافظون، قرآن کہتا محبوب انا نحن نزل ذکر ہے وانا لہو حافظون. ہم نے ہی اسلام کو اور قرآن کو اتارا ہے، اسلام کی قرآن کی حفاظت ہم ہی کریں. تو اللہ جس کی حفاظت کرے اسے پھر کون ختم کرے؟ این سعادت بزور بازو نیستان بخشت خدای بخشندہ. اللہ خود اسلام کی حفاظت کرتا ہے اور اسلام کے اصول کی حفاظت کرتا ہے. تو ہم آپ کچھ نہیں کر سکتے. ہماری آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اسلام کو پڑھیں، ہم اسلام کو سمجھیں کہ اسلام. تو آپ سمجھیں گے تو کوئی ہندو بھائی آپ سے سوال کرے کہ مسٹر آپ نے یہ 5 وقت ہے 5 ٹائم کی نماز پڑھتے ہیں، میں بھی تو نوکری کرتا ہوں، میں تو مالک کو اتنا یاد نہیں کرتا ہوں. تو آپ اس کو جواب کیسے دیں گے کہ بھئی اسلام نے مسلمان پر پابندی لگائی ہے کہ مسلمان اسی کو کہتے ہیں جو اپنی پیشانی اللہ کی دربار میں جھکائے، وہ مسلمان ہے. نام رکھنا، گوشت کھانا، حلوے کھانا، عید کے دن جانا، ختنے کرنا، یہ کوئی اسلام کی بنیادی باتیں نہیں ہے. یہ تو اسلام کے کلر ہے. رنگ چلاؤ گے تو کمرہ تھوڑا اچھا لگے گا، کلر نہیں ہوگا تو آپ کا کمرہ سادہ ہوگا. تو یہ اسلام کے سب کلر ہیں. اصل اسلام وہی ہے جو اللہ نے اپنے حبیب کو عطا کیا. نماز اصل اسلام، نماز اسلام کی جان ہے، اسلام کی روح ہے. آپ کے پیغمبر پاک نے فرمایا الصلاۃ عماد الدین فمن اقامها فقد اقام الدین ومن ترکها فقد هدم الدین. اللہ کے نبی نے فرمایا اے میرے غلاموں، نماز اسلام کا ستون اور کھمبا ہے جس پہ اسلام کی بنیاد اور بلڈنگ کھڑی ہے. جس نے نماز کو قائم رکھا اس نے دین کو زندہ رکھا، اور جس نے نماز کو چھوڑا اس نے دین کی جڑ کو کاٹ دیا. آپ جھونپڑی بناؤ، محل نہیں جھونپڑی. ارے بیٹا یہ کیا کرتے ہو؟ ساری جھونپڑی ہے. آؤں برسات میں ان کا آرام کندس پانچی منی جی نگرانی کندس. آپ نے کھیت پہ جھونپڑی بنا دی کہ بھئی بارش میں وغیرہ میں مجھے سکون ملے اور میں کھیت کی نگہبانی کروں. اب کوئی نادان آ کر کے اس آپ کی جھونپڑی کو آگ لگائے تو وہ آپ کا دوست کہلائے گا کہ دشمن کہلائے گا؟ آپ فیصلہ کریں.
अरे 10 रुपए वाली झोपड़ी जिस पे आपने घास बो के डाले, उसको कोई जला दे तो आपके बदन में आग लग जाएगी, आपकी झोपड़ी जला दी। और आप नमाज नहीं पढ़ोगे तो आप इस्लाम की तो जड़ काट रहे हो। तो क्या इस्लाम का रब तुमसे राजी होगा? आज कहते हैं साईं मुझे, मेरे अजीज को कैंसर हो गया, ये जमाना क्या जा रहा है, ये हुकूमत क्या कर रही है, हमारा हाल क्या होगा। बेटा ये आप क्यों सोच रहे हो? आप खुद सोचो कि अपन खुद क्या कर रहे हैं। आदमी अगर देख के चलता है तो उसकी सवारी या उसका पैदल चलना अगर नजर पे है तो ठोकर नहीं खाएगा, वो नजर थोड़ी हट गई तो ठोकर का शिकार होगा। तो हम इस्लाम पे जब तक चलते रहे हमें कोई ठोकर मारने वाला नहीं पैदा हुआ। हम इस्लाम से हट गए, हमने नमाजों को छोड़ दिया, इस्लाम की हकीकत को भुला दिया, तो हम ठोकरें खा रहे, हम तकलीफें उठा रहे। एक अल्लाह के वली थे, देखो ये वलियों की याद है, ये महफिल गौसे पिया की है, पीरान पीर महबूब सुबहानी की महफिल है। वली कैसे होते आप देखो, उस वली को जुकाम हो गया, 113 या 14 साल की उम्र करीब करीब। उनकी मुरीद थे आपकी तरह वफादार, गए किसी हकीम से, हजरत हमारे पीर साहब को जुकाम हो गया, उनको सांस लेने में तकलीफ हो रही है, कहीं वक्त आखिरी ना आ जाए। हकीम साहब आए, उसने हजरत को देखा, नब्ज देखी और उसने दवा तजवीज की। ये अंग्रेज का जमाना था, अपने हिंदुस्तान का वाक़या, दिल्ली का, अरब का नहीं, दिल्ली का वाक़या। उसने कहा बेटा जाओ नस्वार की पुड़िया लाओ, अपन जिसको नास कहते हैं, नस्वार अरबी उर्दू में, अरबी फारसी में कहते, आप उसको नास कहते। लोग कुछ सूंघते हैं और कुछ दांतों को लगाते हैं। ये हिंदुस्तान की बने हुआ एक चूरमा है, ये सफूफ है, जिसको पत्तों को कूट करके उसको नास बनाते। वो कहा बेटा नस्वार की पुड़िया, उस जमाने में नस्वार बनी थी, पुड़िया बनती थी। वो 2-3 पुड़िया लेकर आया, 2-3 पैसे की पुड़िया को चाह करके मुरीद ने हथेली पे नस्वार डाली और फारसी में कहा हजरत बगीर, पीर साहब से कहा हजरत थोड़ी नस्वार ले लो। हकीम ने कहा कि ये अल्लाह का वली है, ये मेडिकल की दवा तो खाएगा नहीं कि पता नहीं इसमें क्या चीज है क्या नहीं है। कई नेक बंदे मेडिकल की दवा यूज नहीं करते कि इसमें कोई शराब है क्या है, खतरा है। नस्वार में कोई झगड़ा नहीं, ये एक पत्ते की है, पत्ता कूट करके उसकी नस्वार बना दे। ये वली ले लेगा, नस्वार लेगा तो उनको छींक आएगी, छींक आएगी तो पानी टपकेगा, पानी टपकेगा तो इनका जो नजला बंद गया वो खुल जाएगा, वो नजला खुलेगा तो सांस लेने में इनको आराम होगा। ये हकीम साहब ने दवा तजवीज की, मुरीद नस्वार लाया, पुड़िया चाक की और हथेली पे कहा हजरत बगीर, उस जमाने की जबान फारसी थी, कहा हजरत बगीर। तो अल्लाह के वली ने आंख खोली। देखो वली इसको कहते हैं, कोई सुरमा लगाने से, काले पीले कपड़े पहनने से, 10-15 अंगूठियां पहनने से, गले में 10-15 माला डालने से तो कोई वली थोड़ी बनता। ये तो योगियों का, मकारों का काम है। अल्लाह के वली कोई इस चक्कर में थोड़ी बनते, वो तो जो नबी का रास्ता, उस रास्ते पे चले वही वली है, वो वली है। का बेटा ये चीज ये क्या है? तो जो साईं ही नस्वारा है। कहा बेटा इसको मैं क्या करूं? कहा सरकार थोड़ी आप इसको सूंघ लीजिए, तो सूंघने से आपको छींक आएगी, छींकी आएंगी तो पानी टपकेगा, पानी टपकेगा तो नजला आपका खुलेगा, वो नजला तहलील होगा तो सांस लेने में आपको आराम होगा। सुनो मेरे भाई, ये आपका इस्लाम है, ये दीन है। और इतना कठिन इम्तिहान देता है बंदा, तब जाकर के वली की चौखट तक पहुंचता है। वली तो आगे चौखट तक पहुंचता है। तो उस फकीर ने क्या कहा बेटा आया ईरा रसूल माँ इस्तेमाल कर दे बूत, बेटा इतना बता दे क्या इस नस्वार को मेरे नबी ने भी कभी इस्तेमाल की? तो मुरीद ने कहा हजरत अल्लाह के नबी के जमाने में तो नस्वार थी नहीं, ये अब हमारे जमाने में बनी है। तो फकीर क्या कहता था बेटा, जिस चीज को मेरे नबी ने इस्तेमाल नहीं किया, फकीर की एक जान है, अगर 1000 जान चली जाए तो मुझे परवाह नहीं, मगर बेटा वो काम नहीं करूंगा जो मेरे नबी ने काम नहीं। ये इस्लाम, ये इस्लाम। अब हम किधर चलते हैं ये मुझे आप बता। सैयद साहब तुमसे पूछ लें कि बेटा किधर जा रहे हो,
تو کہا سائیں میں جاؤں تھا سانچو. کہا جانا تمہیں کدھر ہے؟ کہ جانا مجھے رامسر. تو کہیں گے عقل کا یتیم یہ سانچور تو جائے گا تو رامسر کب پہنچے گا؟ قیامت کی صبح کو پہنچے گا. رامسر ادھر ہے، سانچور ادھر ہے، تو سانچور کی طرف جا رہا ہے. راستہ بدلنے سے منزل تھوڑی ملے گی. منزل مل جائے گی بیٹا بولو. تو آپ کدھر جا رہے؟ اپن کدھر چل رہے؟ کیا یہ جنت کا راستہ ہے؟ ہاں یہ جنت کا راستہ تو نہیں ہے. آپ اپنی شکل کو دیکھو، اپنے کردار کو دیکھو. اللہ نے تمہارے پر کتنا رحم کیا کہ ماں باپ کی محبتیں آپ کو دی، ماں کی شفقتیں آپ کو ملی، باپ کی محبتیں آپ کو ملی، اولاد کی دل ربائیاں آپ کو ملی. آپ کو صاحب اولاد بنایا. بڑے بڑے بادشاہ تڑپ کے چلے گئے، ان کو اولاد نہیں ملی. شادی پہ شادی کرتے گئے، اولاد نہیں ملی. تو اولاد کوئی تمہارے ابا کی جاگیر ہے جو تم کو مل گئی؟ نہیں بیٹا، اولاد رب کی مہربانی ہے جو تم کو ملی. پیا چاہے وہ سہاگن ہے. ہر باپ چاہتا ہے کہ میری بیٹی کی مہندی سلامت رہی، میری بیٹی سہاگن رہے، مگر باپ نے چاہا وہ نہیں ہوا، رب نے چاہا وہ ہوا. تو آپ کو اتنی اللہ نے عزتیں دی، اولادیں دی، ماں باپ دیا، رزق دیا، کرم کیا، رحم کیا، برکتیں دی کہ زمین کا کلیجہ رب نے چاہ کر کے آپ کو روزی دی. طرح طرح کی نعمتیں پیدا کی، سب آپ کے لیے. یہ سب نعمتیں رب نے آپ کے لیے پیدا کی. ایک ملک ہے یورپ میں، وہاں عشاء کی نماز کا وقت آتا ہی نہیں. ادھر صبح صادق ہوئی، رات شفق، دن ڈوبا، شفق گئی، دن ادھر سے نکل جاتا ہے، عشاء کا ٹائم بھی نہیں آتا. تو وہاں دوسری بیماری آئی کہ سورج نہیں نکلا. اب سورج نہیں نکلے تو اناج نہیں ہو. تو میرے عزیزوں وہ قوم ڈوبنے پہ تل گئی، دنیا سے اپیل کی کہ ہم کو اناج دو، کیونکہ جب سورج نہیں نکلتا ہے تو اناج پنپتا ہی نہیں، وہیں سوکھ جاتا ہے. تو میرے پیارے یہ سورج بھی نکلتا ہے تمہارے لیے، یہ چاند چمکتا ہے تمہارے لیے، یہ ستارے مسکراتے ہیں تمہارے لیے، یہ گنگا جمنا بہتی ہے تمہارے لیے، یہ زمین فرش بنی تمہارے لیے، یہ عرش شامیانہ بنا تمہارے لیے، سب نعمتیں تمہارے لیے ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. بندہ رب کی نعمتیں اتنی ہے جس کا حساب نہیں، تو تو کس کس کا شکریہ ادا کرے گا؟ یہ سب نعمتیں اللہ نے تمہارے لیے پیدا کی ہے اور تم کو رب نے اپنے لیے پیدا کی. آپ کہیں گے مفتی صاحب اپنے لیے انتاز کھیلے، پتہ کھیلے؟ یہی ہے ہمارا کام. کیا پتہ کھیلنے کے لیے تم کو پیدا کرتا؟ تو ہمارے ادھر جودھپور والے بنیا ہمارے جین بھائیوں کو پھر کس لیے پیدا کیا؟ پتہ کھیلنے میں تو وہ تم سے بہت آگے. بیٹا پتہ کھیلنا ہمارا فرض نہیں، لوگوں کو نقصان پہنچانا اسلام کا پیغام نہیں، ماں باپ کو ستانا اسلام کا سندیش نہیں، پڑوسی کو تکلیف دینا اسلام کا پیغام نہیں. اسلام عربی کا لفظ ہے. زور سے بولو، اسلام عربی کا لفظ ہے. آپ کو مفتی صاحب ہی سٹھو آئے تو اب سٹھا میں تو سندھی جانتا نہیں، تو مولانا حبیب الرحمان کہیں گے سارزرد سٹھے کی معنی خوبصورت ہے. معنی بتائی وہی سٹھو آئے. تو سٹھو آئے سٹھے کی معنی اچھا. تو پھر سید صاحب نے کہا حضرت سٹھے کی معنی سوہنو، خوبصورت، اچھا، یہ معنی بتا دی. تو سٹھے کی معنی میرے سمجھ میں آئی، میں سمجھتا نہیں. آپ نے سمجھا کہ اسلام کی معنی کیا ہے؟ بولو بیٹا. اسلام عربی لفظ ہے، کوئی تمہاری سندھی کا لفظ تو ہے ہی نہیں. اسلام کی معنی جو آدمی اپنی پیشانی کو زمین پہ رکھے اس کا نام ہے اسلام. گوشت کھانا، روٹی کھانا، یہ کرنا وہ کرنا، یہ عید کے موقع پہ سویاں کھانا، یہ اسلام نہیں ہے. سویاں تو دوسری کمپنیاں بھی بہت کھاتی ہیں، گوشت تو گدیا کی کمپنیاں بھی بہت کھاتی ہیں. اس سے کوئی مسلمان نہیں بنے گا. مسلمان یہ ہے کہ مٹا دو اپنی ہستی کو، اگر کچھ مرتبہ چاہو کہ دانے خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا. آپ کھیت میں نماز پڑھو، بندی میں نماز پڑھو، آفس میں نماز پڑھو، گیٹ پہ نماز پڑھو، مسجد میں نماز پڑھو، چمبل میں نماز پڑھو. آپ کا اسلام کہتا ہے قرآن فَإِنَّمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ. ایک جنگ میں اللہ کے نبی موجود تھے، جنگ ختم ہو گئی، دشمن کی کمپنی بھاگی. دشمن بڑا تھا عیسائی.
تو حضور کے صحابہ نے ان کا پیچھا کیا تاکہ ان کی کمر توڑ دو تاکہ مڑ کے حملہ نہ کرے. اتنے میں عصر کا وقت آ گیا, وچی کا ٹائم. تو ایک صحابی نے کہا سرکار الصلاۃ الصلاۃ, زور سے بولو الصلاۃ الصلاۃ الصلاۃ. کیا مانا بیٹا؟ نماز. صلاۃ کی مانا نماز. سرکار نماز نماز. اللہ کے حبیب نے دیکھا تو واقعی آفتاب ڈوب رہا ہے, نماز کا ٹائم جا رہا ہے. اب میرے نبی کے سامنے کئی مسئلے, اگر ان کو چھوڑ دیا اور ہم نے رخ ادھر, کعبہ ادھر ہے اور ہمارے گھوڑے کا رخ ادھر ہے, اگر ہم نے چہرہ ادھر کر لیا تو دشمن ہوشیار ہے, وہ تلواروں سے سب کو ختم کر دے, ہماری فوج سب شہید ہو جائے گی. کیونکہ کعبہ ادھر, ہمارا رخ ادھر. اگر دیر کرتے ہیں تو نماز کا ٹائم جاتا ہے. اب کیا کریں؟ اور ان کو چھوڑتے ہیں تو یہ تیاری کر لیں گے تو ہم پہ حملہ کریں گے. تو نبی نے تھوڑا تامل کیا, غور کیا کہ میں نماز پڑھوں یا پہلے ان کو ٹھکانے لگاؤں. مگر اللہ نے پیغام بھیج دیا. کس نے بھیج دیا؟ اللہ نے. نبی کے رب نے پیغام کہا محبوب کائے کو فکر کرتا ہے, آپ مطلب فکر کر. فَإِنَّمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ. اے محبوب جدھر تمہارا گھوڑا ہے ادھر سر جھکا دے. سر جھکانا تمہارا کام ہے اور کعبے کو سامنے کھڑا کرنا میرا کام. یہ آپ کا اسلام. اتنی اسلام کے اندر آسانیاں کہ سر جھکانا مومن کا کام ہے اور کعبے کو مسکرا کے کھڑا کرنا رب کا کام ہے. آپ نماز کو پڑھو, حبیب ادھر سجدہ کرو, کعبہ پیچھے ہے تم آگے, کعبے کو ٹن کاٹ کے سامنے لے کے آ جاؤ گا. آپ سر تو جھکا دو وہی کعبہ آ جائے گا. تو ایسی جب اسلام کی پابندی ہے کہ کسی شکل میں نماز معاف نہیں, تو ہم نماز کیوں نہیں پڑھیں؟ میں نے ابھی پوچھا شریف صاحب کے مکان پہ کوئی بھائی تھے, ارے میں نے کہا آپ کی یہ تو مسجد سید صاحب ہی میں نے دیکھی, ابھی میں گزرا تو میناریں نظر آئے, شاید اپنے ادھر سے گزرے تھے. تو میں نے کہا یہ مسجد تو کہا صاحب یہ بام روڈ کی مسجد ہے. میں نے کہا سبحان اللہ. پھر انہوں نے کہا نہیں حضرت ہمارے یہاں الگ الگ بستیاں ہیں, الگ الگ مسجدیں ہیں, ہے کہ نہیں ہے؟ زور سے بولو. تو آپ کو پتا نہیں, تمہارے باپ دادے کے زمانے کے اندر میں آیا تھا, کریم داد کا دور تھا. کس کا دور تھا؟ کریم داد کا. ایک اسپیشل ماڈل تھا وہ, ان کے لڑکے وڑکے ہوں گے بھی پتا. تو یہاں ایک چھوٹی سی مسجد تھی سید صاحب, اس پہ ایک پیڑ کھڑا تھا اپنے جال کا, یہ مجھے یاد ہے. پتا نہیں, چھوڑو میں مثال دیتا ہوں. کچی مسجد تھی اپنے گاؤں, کوئی حرج نہیں. میرے نبی کی کچی مسجد, کوئی حرج نہیں. یہ ہمارے نبی کی سنت ہے. یہ کیا نام کریم داد, دوسرے کوئی بھائی, یہ حاجی مراد ہمارا پٹھان, اس کمپنی کے کئی لوگ آئے ملنے کے لیے. یہ آج 40-50 سال کا قصہ, 70-71 کا حساب لگا دیں. تو جال کے نیچے ہم تھوڑی دیر بیٹھے, دریا بچھائی, تنا بچھائی. تو کہا یہی پانی کھا لو, ہوتا اٹھیے. کریم داد نے کہا. تو بچہ دوڑا کہیں اور جا کر کے پانی لایا. میں نے کہا کیوں؟ دل میں سوچا کہ یہ کھارا پانی ہے, میٹھا پانی ہے. ایسا تھا کہ نہیں تھا؟ بولو بیٹا. تھا. اور آج تم یار کشمیر پہ قبضہ کر کے بیٹھ گئے. کیوں سید صاحب؟ میں ادھر گزرا تو میں نے کہا یہ بامبو روڈ کا, ہاں. میں نے کہا یہ تھر تو نہیں, یہ تو کشمیر ہے. ہر تک ملک لہرا رہا ہے, پھل ہی پھل, سبزی سبزی, ہریالی. ارے آپ کو شرم نہیں آئی؟ کل تمہارے باپ دادے پانی کے لیے ترستے تھے, آج اللہ نے تمہاری زمین کو سونا بنا دیا. سونا بنا دیا. یہ کس کی برکت ہے؟ یہ کسی کے پاؤں کی برکت ہے. یہ تاج حسین جیسے شہزادوں کا صدقہ ہے, یہ نبی کے پالتو شہزادوں کا صدقہ ہے, اور تمہاری نمازوں کا صدقہ ہے, تمہاری اذانوں کا صدقہ ہے, تمہاری مسجدوں کا صدقہ ہے. آپ مسجد بناتے چلے جاؤ, خدا تمہارے ملک اور تمہارے گاؤں کو چمن بناتا جائے. میرا فتویٰ نہیں, قرآن کا فتویٰ, قرآن کا. فَاذْكُرْنِي أَذْكُرْكُمْ. اللہ قرآن میں کہتا بندہ تو مکھے یاد کر, ماں تو یاد کرنا. تو نماز پڑھتا ہے تو کس کو یاد کرتا ہے؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. اے مجھے رب تو کا مدد گھوڑا تو, اور تو ہی جی گوا کے آؤں عبادت کریں. تو آپ خدا کو یاد کر رہے ہیں, خدا تمہاری یاد کو قبول فرما رہا ہے. اور تم نے نماز, آپ نماز پڑھتے چلے جائیے, ملک ملیر ہوتا چلا جائے گا, کھارا میٹھے میں بدل جائے گا, تپش نرمی میں بدل جائے گی, آندھیاں روشنی میں بدل جائیں گی. تیری ذمہ داری یہ ہے کہ تو رب کے آگے جھک, خدا اپنی نعمتیں تم پہ قربان فرما. نہیں تو ہم مریں گے. ابھی تو ایک
पैदा हुआ है और पैदा हुआ। हाँ, इसलिए मेहरबानी करके नमाज पढ़ो, अपनी सफों में इत्तेफाक पैदा करो, अपने पड़ोसियों से प्यार करो। इस्लाम का पैगाम नबी पाक से किसी ने पूछा, साईं मुझा अल्लाह जा नबी सबका वडो के राय, जोर से बोलो, क्या पूछा? तुम्हारी जबान में बोल गया, सबका वडो, जोर से बोलो। ये सवाल किससे किया? नबी पाक से किया। अल्लाह जी बारगाह में सबका सुठो के, ये दूसरा तर्जमा। अल्लाह जे सरकार में सबका वडो के। तो मेरे नबी ने क्या फरमाया? मेरे अजीजों सुनो, ये नहीं कहा कि जो तहज्जुद की नमाज पढ़े, जो काबे का तवाफ करे, जो बगदाद का चक्कर लगाए, जो अजमेर का दीदार करे, नहीं, ये तो टेम्परेरी चीजें, टेम्परेरी। ये सिंगार, ये ईमान नहीं है, ये सिंगार। तो कहा साईं सबका वडो के, अरबी क्या? मन खैरुन्नास। ये हुजूर की हदीस है, साईं सबका वडो के। तो नबी पाक ने खैरुन्नास मन यनफउन्नास, ये मुझा साहबा सबका सुठो वो इंसान आए, सबका वडो वो इंसान आए जो बेनी जो कम करे, खुद का नहीं दूसरों को नफा पहुंचाए, दूसरों की मदद करे, भाइयों की मदद करे, पड़ोसी की मदद करे, अजीज की मदद करे, सैयद की मदद करे, ब्राह्मण की मदद करे, पठान की मदद करे, राजपूत की मदद करे, जाट की मदद करे। इंसान जो इंसान की मदद करता है वो अल्लाह की सरकार में सबसे बड़ा। आपका इस्लाम कितना प्यारा, आप क्यों भूल रहे? ये गौस पाक का दिन मनाना, 11वीं शरीफ करना, अल्लाह पीर ताज हुसैन साहब की उम्र में 1000 बरकतें पैदा करे। ऐसा इंजेक्शन लगा के गए हैं कि अब तुम्हारे पे बुखार कभी चढ़ेगा ही नहीं। अगर ये यादें होती रही, ये महफिल होती रही, तो बुखार का वजूद ही खत्म हो जाएगा, नूर ही नूर मिलता रहेगा। आप इस्लाम को पहचानो। ये महफिल सिर्फ घोट हमारा कौन है? गौस आजम है। ये बारात है, इसको अपने क्या कहते? जंज। ये जंज बेची है, ये सब क्या कहते? अनवार फनवार क्या कहते तुम्हारी साहब, ये सब जानी बैठे हैं। दुल्हा अभी नजर के बाहर है, जिनका नाम गौसे समदानी है, पीराने पीर है, महबूबे सुभानी है, फरजंदे रसूल है, दुनिया का शहंशाह है, वलियों का सरदार है और ताज हुसैन का दादा जान है। इसलिए हमें दीन सीखना है, हमें दीन को समझना है। हम बाराती बन के तो आ गए, जानी बन के आ गए, अगर दूल्हे को नहीं पहचानोगे तो निकाह किसका कराओगे? साईं दूल्हो निकाह पढ़ाओ, तो मैं सैयद आऊंगा तो किसी बुद्धू का निकाह पढ़ाओगे क्या? साईं ऐसा जो दूल्हा है, ये ऐसा जो घोट आए, पहचानोगे जब तो निकाह होगा। तो तुम बाराती बन के आए, दूल्हा को पहचानते नहीं, तो किसका निकाह मुझसे पढ़ाओगे? इसलिए गौस को पहचानो, खुदा की कसम पहचानो। वो तुम्हारा गौस जो 40 बरस तक इशा के वुजू से फजर की नमाज पढ़ता, ला इलाहा जोर से कहो इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये मोतबर रिवायत है कि 40 बरस तक नबी का शहजादा, सरकार ताज हुसैन का नाना जान, मेरे नबी का फर्जंद इमाम हुसैन का नूरे नजर, ऐसी इबादत की कि वुजू किया इशा के टाइम और उसी वुजू से फजर पढ़ के फिर बाहर। सोना हराम। असर और जोहर के बीच में 2 घंटे आधा घंटा सोते, बाकी तिलावत कुरान, दीन, तबलीग, नसीहत, ये अपने जैसे जलसे। गौसे आजम के जलसे में मौलाना हबीबुर रहमान साहब रिवायतों में आए कि 70,000 अफराद होते थे। कितने? अब ये कितने, ये मेरा सैयद बताएगा, मैं अभी नहीं पूछूंगा, सैयद साहब को बाद में पूछूंगा। मगर गौस के दरबार में कितने आते थे बेटा? खुदा की कसम तारीख में आया है कि ये बाबा मेरे पास बैठा है, ये जैसी मेरी आवाज को सुनता है, समझता है, 70,000 का आखिरी किनारे वाला गौस की आवाज को ऐसे समझता था जैसे आगे वाला समझता। और उस जमाने में लाउड स्पीकर नहीं थे, ये तमाम चीजें नहीं थी, मगर अल्लाह ने जबान में इतनी तासीर और इतना वा के असर रखा था कि करीब वाला भी सुनता है, उधर वाला भी सुनता है, सब पे बराबर। 70,000 तो मीलों तक चले गए, सब पे आवाज।
ارے اس آواز کو بندے کی آواز نہیں کہیں گے حاجی صاحب، یہ آواز تو رسول اللہ کے غلام کی آواز ہے، یہ اللہ کے ولی کی آواز ہے۔ پھر ہماری آواز میں کوئی ہنستا ہے، کوئی ہلکا سا رو لیتا ہے، لیکن رب کی قسم، آپ کے رب کی قسم، روایت میں آیا کہ غوث کا درد تقریر اتنی دردناک ہوتی تھی، اتنی اثر انداز ہوتی تھی، اتنی روح فرسا ہوتی تھی، اتنی اس میں تڑپ ہوتی تھی کہ لوگ چیخ مارتے تھے، روح نکل جاتی، چیخ مارتے تھے، روح نکل جاتی۔ جب غوث پاک نے جلسہ کیا تو 8-10 جنازے اٹھتے تھے۔ کیا اٹھتے تھے؟ یہ زبان میں تاثیر تھی، یہ نور تھا، یہ ولایت تھی۔ تب جا کر اسلام ایسے پھیلا، ایسے تھوڑی ہمارے حلوہ کھانے سے کوئی اسلام پھیلے گا، نہیں، جگر جلتا ہے تب اسلام پھیلتا ہے۔ اس لیے ہم اپنے بچوں کو پڑھائیں، ہم اپنے دولہے کو پہچانیں کہ جس رب کے ولی جو ماں کے پیٹ میں بنی، ہم تو کچھ بھی نہیں، بکریاں چار رہے، گدیاں چار رہے۔ اور غوث اعظم کی والدہ کا یہ واقعہ مشہور ہے تاریخ میں کہ آپ جب 4 سال کے ہوئے تو آپ کی والدہ نے کہا بیٹا اس کو امام صاحب کے پاس لے جاؤ، مولانا کے پاس اس کو پڑھاؤ۔ وہ تو پڑھ کے ادھر سے آئے تھے مگر دنیا کا دستور پڑھنا تھا، تو آپ کی والدہ 17 پارے کی حافظہ تھی، تو جب چکی چلاتی تو اس زمانے میں یہی چکیاں تھی اپنے گاؤں والی، یہ بےمانی چکیاں نہیں تھی جس میں نمک مرچ سب پیس کے صاف کر دیتے، چکی چلاتی۔ تو ہماری جب مقدس والدہ غوث اعظم کی چکی چلاتی تھی تو قرآن پڑھتی جاتی تھی اور چکی چلاتی تھی۔ ارے جو آٹا قرآن کی نظر ہو کر پنپے گا اس کو کھانے والا غوث نہیں بنے گا تو کیا پڑھے؟ عقل تو دیکھو، جس کی ماں چکی چلائے تو قرآن پڑھے، آٹا گوندے تو قرآن پڑھے، روٹی بنائے تو قرآن پڑھے، پانی ڈالے تو قرآن پڑھے، وہ روٹی کھا کے بندہ غوث اعظم نہیں بنے گا تو پھر کیا بنے گا؟ ہم گھر پہ جا کے اپنی بچیوں کو کہیں، اپنے گھر والی والدہ کو کہیں ادب سے، اپنی بیوی کو کہیں اللہ کی بندی بسم اللہ پڑھ، آٹا گوندو تو بسم اللہ، روٹی پکاؤ تو بسم اللہ، روٹی بدلو تو بسم اللہ، روٹی رکھو تو بسم اللہ، روٹی دو تو بسم اللہ۔ بسم اللہ کی رحمت جس کھانے پہ چھاتی چلی جائے گی اس کا کھانے والا رب کا سچا بندہ بنتا چلا جائے گا۔ پھر نہ مفتی شیر محمد صاحب کی ضرورت ہے، نہ کسی پیر تاج حسین کی ضرورت ہے۔ تم بسم اللہ کے سائے میں چلو گے تو سمجھ لو کہ تم تاج حسین کی دعاؤں کے سہارے چل رہے ہو۔ ہر منزل آسان، آپ کا بچہ نمازی بنے گا، پرہیزگار بنے گا، شریف بنے گا۔ اور اگر ہماری بچیاں ادھر ادھر گانے گاتی رہیں گی شہر والوں کی طرح، بیماری آ گئی، یہ موبائل برباد ہے۔ اگر گھر میں موبائل دیکھو تو اس کو دفن کر دینا، بچی کو موبائل دیا نہیں اور بچی کی زندگی برباد ہوئی، یاد رکھنا۔ اس لیے کسی عورت کے پاس موبائل نہیں جانا چاہیے اگر اپنی زندگی اور عزت بچانا چاہتے ہو۔ ہمارے شہر میں ایسا المیہ ہے کہ بڑے خاندان کی بیٹیاں مایاوتی کی کمپنی میں جا رہی ہیں، جانتے ہو مایاوتی کو؟ مسلمان کی بیٹی ادھر جا رہی ہے، یہ دلیل، یہ اس موبائل کا صدقہ ہے۔ برباد ہو جائے گی اپنی قوم اگر یہ موبائل آپ نے گھر میں رکھا۔ ان کو پردے میں رکھو، بیٹی قرآن پڑھو، دعائیں دو، قرآن پڑھو، یہ دین سیکھو۔ ٹیلی فون کی کوئی ضرورت اپنے گھر میں نہیں ہے، ہاں قرآن کی تلاوت زور سے صبح کرو تاکہ اللہ کا نور ہمارے گھر میں برسے۔ رسول اللہ کی حدیث ہے کہ جس گھر میں اذا قرئ القرآن نزل الرحمہ، جس گھر میں بچہ یا بچی قرآن پڑھتا ہے 24 گھنٹے اس گھر پہ اللہ کی رحمت برستی۔ آپ نے اٹھ کے صبح قرآن پڑھا، آپ کے بچے نے قرآن پڑھا، آپ کی بچی نے قرآن پڑھا، صبح 1 رکوع پڑھو چاہے 50 رکوع پڑھو، قرآن پڑھ لیا تو خدا کی قسم آپ کے رب کا، نبی کا فیصلہ، پورے دن آپ کے گھر پہ رحمت برستی ہے۔ قرآن پڑھا، بچوں کو قرآن پڑھا، بچیوں کو قرآن پڑھا۔ سید صاحب نے اسکول قائم کیے، مدرسے قائم کیے۔ میں نے ابھی پوچھا تو مدرسے میں آپ اچھے عالم رکھو، کہا بیٹا ہم تیری بھرپور مدد کریں گے، یہ چاہے کپاس ہو یا ایرنڈیا ہو، پھرنڈیا ہو، کچھ بھی ہو، جو بھی پیداوار ہوگی ہم 10% اس کا یعنی عشر نکال کے دیں گے، آپ کو بھرپور تنخواہ دیں گے، میرے بچے کو سچا مومن بنا دو، قرآن پڑھا دو۔ تو کل 100 دن اللہ میرے پورے کرے گا، مجھے زندگی تو ہمیشہ تو رہنا نہیں، جانا ہے، تو یہی میرا بچہ قرآن پڑھ کے میری قبر پہ آئے کے سورہ ملک پڑھے گا۔ تو حدیث میں آیا ہے کہ اگر کسی باپ کا بیٹا اس کی قبر پہ جا کے سورہ ملک پڑھے جو 2 رکوع ہیں، کتنے رکوع ہیں؟ وہ سورت پڑھے گا
تو اللہ پاک سورہ ملک کی برکت سے، عظمت سے اس پورے قبرستان والوں سے 40 دن کے لیے عذاب کو اٹھا دے. پڑھا ایک بچے نے اور پوری قبرستان کا بیڑا پار ہوگا. اللہ نے عذاب کو اٹھا لیا. تو آپ کے بچے سب کے قرآن پڑھیں گے اور سب بچے جا کے ماں باپ کی قبر پہ قرآن پڑھیں گے تو رحمت اترے گی کہ نہیں اترے گی؟ برکتیں نازل ہوگی کہ نہیں ہوں گی؟ ہم قرآن کو پڑھائیں، ہم حدیث کو پڑھائیں. آپ کے یہاں مولانا قاسم بن کے آیا، جودھ پور میں بڑھیا کام کیا. آج میں نے پوچھا تو پتا چلا وہ علیل ہے. دعا کرو اللہ ان کو تندرستی عطا فرمائے، صحت و عافیت عطا فرمائے. ایک عالم قبرستان سے گزر جاتا ہے تو علماء کہتے ہیں اس عالم کی برکت سے کئی دنوں کے لیے اللہ عذاب کو اٹھا لیتا ہے. جب عالم کا گزرنا اتنی بڑی برکت ہے تو عالم جو جا کے سو جائے گا تو کیا حال ہوگا؟ اپنے بچوں کو عالم بھیجو، آپ پڑھا کر کے پھر میرے پاس آگے بھیجو. عالم یہاں نہیں بنے گا، عالم آگے بنے گا. عالم کے لیے سرخ آنکھ والا عالم چاہیے جو راتوں کو جاگے اور دن کو بھی جاگے، تب جا کر کے عالم بنتا ہے. اسے عالم نہیں بنتا ہے. اگر عالم بن کے آئیں گے تو ابھی تو آپ کا علاقہ کشمیر بنا ہے اور 4 5 10 عالم بن گئے تو کشمیر نہیں بنے گا، جنت نشان بن جائے، جنت کی نقل بن جائے. ادھر اذان، ادھر اذان، ادھر رحمت، ادھر رحمت. تو جو ہندو بھائی آپ کے پڑوس میں ہوں گے وہ بھی آپ کو دعائیں دیں گے کہ صاحب آپ نے بچوں کو ایسا پڑھایا کہ یہ بچے نماز پڑھتے ہیں، اذانی دیتے ہیں. تو ہمارے پہلے تو کھیت میں سالہ نمک نہیں ہوتا تھا اور اب ہمارے کھیت میں سونا اگلا جا رہا ہے ہر قسم کی. آپ نے سنا کہ کچھ زمانہ پہلے سورت میں ایک بیماری آئی تھی مولانا، جس کو طاعون کہتے ہیں، ایک ہڈی یا گانٹ نکلتی ہے، وہ عذاب خدا کا. یہ کب آیا تھا؟ بابری مسجد کی شہادت کے بعد. جو 92 میں طوفان چلا، ادھر بھی طوفان آیا تھا. اس کے بعد اللہ نے ایک چھوٹا سا جھلک دکھائی، عذاب کی جھلک دکھائی تو سینکڑوں لوگ مر گئے. میں گیا تھا گجرات. تو اب مسلمان نے کہا یار یہ تو موت ہو رہی ہے، جوان بچے جا رہے ہیں. تو عالموں سے مشورہ کیا تو علماء نے کہا کہ حدیث پاک میں آئے کہ جہاں آپ کی بکریوں میں بیماری آ جائے، گائے میں آ جائے، آپ کے گاؤں میں آ جائے، آپ کے علاقے میں کوئی خطرناک بیماری ہو، یا آگ لگ جائے، آگ بجھتی نہیں ہے، یا بارش برستی رہی ہے، لوگ ڈوب کے مر رہے ہیں، تو آپ اذان دو. اذان دینے سے عذاب ہٹ جائے. سبحان اللہ. تو لوگوں نے اذان دینا شروع کی. تو خدا اذانیں اتنی دی عشاء کے بعد. آپ کے ادھر، آپ کے گھر پہ اذان، آپ کے گھر میں، آپ کے گھر میں سینکڑوں لوگ کھڑے ہو گئے، اذانیں دی. رب ہفتے بھر میں بیماری ختم ہو گئی. مگر کہاں ہوئی؟ مسلم علاقے. یہ ہندو بھائی نے لکھا باقاعدہ اخبار میں. تو لوگوں نے کہا کہ وہ ہندو آئے مسلمانوں کے پاس، بھائی صاحب آپ جو مالک کو یاد کرتے ہو میرے گھر پہ چل کے اذان. آج تو لوگ اذان بند کرانے کا خواب دیکھ رہے ہیں، اور جب مصیبت آئے گی تو یہی تم سے اذان دلوائے گی. تو مسلمان ہندو بھائیوں کے مکان پہ گئے اور وہاں جا کر کے اذانیں دی تو خدا کی قدرت پورے سورت میں بیماری ختم ہو گئی. اور لوگوں نے انعام دیا، مٹھائیاں بانٹی. اپن جس کو ختمہ کہتے ہیں، فاتحہ کہتے ہیں، ہندو بھائی اس کو واقع پرشاد کہتے ہیں. وہ مٹھائی لے کے آتے ہیں، مولانا صاحب پرشاد ہے. تو میاں مولوی صاحب کھا کھا کے کچومر بن گئے، اتنی مٹھائی آ گئی. یہ کس کی برکت تھی؟ اذان کی برکت. آپ اذانیں دو، آپ مسجدیں بناؤ، آپ مدرسے بناؤ. خدا کی قسم جہاں تک اذان جاتی ہے وہاں اللہ کی رحمت برستی ہے. وہاں جن بھوت نہیں آتے، جنات بھوت جو ہوتے ہیں وہ بھاگ جاتے ہیں اذان سن کے. اس لیے آپ غوث اعظم کو پہچانے، غوث اعظم کے مشن کو پہچانے، غوث اعظم کی حقیقت کو پہچانے. اللہ کے ولی نے کس طریقے سے عبادت خدا کی، کس طریقے سے رب کو آپ نے یاد کیا. جب آپ کی والدہ آٹا پیستی تھی تو قرآن پڑھتی تھی اور آپ اپنی ماں کے بطن میں تھے. دیکھو یہ ولی ہونے کی، یعنی ماں کے پیٹ میں ولی تھے. ہمارا بچہ کوئی سمجھ کے آتا ہے کیا ہے نا؟ دیکھو یہ تمہارا غوث ہے. جب یہ 4 سال کا ہوا تو ان کی والدہ نے کہا کہ بیٹا لے جاؤ مولوی صاحب سے کو میرے بچے کو قرآن پڑھاؤ، دین پڑھاؤ. غوث پاک آئے، استاد نے کہا سید زادہ ہے، عالی رسول ہے، ادب سے بٹھا. بیٹا یہاں بھی شہزادے بٹھایا. کہا بیٹا پڑھ. تو بچہ تھا معصوم، زبان کا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام پہ شروع کرے.
सबसे पहले बिस्मिल्लाह हर काम ही शुरू करो ताकि हर काम अल्लाह उसको पूरा करे और बरकत पैदा करे। गौस पाक को बिस्मिल्लाह पढ़ाई तो गौस पाक बच्चे थे, बिस्मिल्लाह पढ़ ली तो फिर कहा बेटा पढ़ अलिफ बे। कहा हजरत सुनो अलिफ बे तो सुन। आपने अलिफ बे ते पढ़ के कुरान शुरू कर दिया अलिफ लाम से, और पढ़ते गए मौलवी साहब का दिमाग थम गया। कहा ये बच्चा है कि जादूगर है, इंसान है कि फरिश्ता है? इस उम्र में कुरान ऐसे पढ़ता है जैसे अरबी घोड़ा चलता है। पढ़ते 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 17 पारे सुना। कितने पारे? और कुल कितने पारे बेटा? 30। अब कितने बज गए? 13। कहा हजरत तो इमाम मौलवी साहब ने कहा बेटा तू फरिश्ता है या कोई जिन है, इंसान? कहा ने तुम्हें फरिश्ता अपने जिन हूं, मैं वाकई अबू शेख साले का शहजादा बंदा हूं, सैयद साहब का बेटा हूं, मेरे अब्बा का नाम ये, मेरे नाना का नाम ये, दादा का नाम ये। मौलवी साहब हैरत कि अल्लाह इतना मासूम और इतना कुरान याद। कहा बेटा फिर ये तू कहां से वहां से पढ़ के आया? कहा नहीं हजरत वहां से नहीं पढ़ा, यही पढ़ा, ये है तुम्हारे गौस। कहा कैसे पढ़ा? कहा मेरी अम्मा 17 पारे की हाफिज थी। कितने पारों की? 17 पारे की मेरी वालिदा हाफिजा थी। वो जब सुबह उठ के चक्की चलाती थी नमाज पढ़ के तो वो कुरान पढ़ती जाती थी और मैं कुरान याद करता जाता था। तो जितना अम्मा ने पढ़ा वो मैंने याद कर लिया और बाकी 13 पारे आप याद कर। खासाने खुदा खुदा नबाशन वलीकिन ज़ खुदा जुदा नबाशन। अल्लाह के वली खुदा नहीं है मगर खुदा की रहमत से जुदा। ये है वलियों की शान, अल्लाह वालों की शान। इनको कहते हैं मादरजाद वली, यानी माँ के बतन से आया वो वली बन के आया। ऐसे कई वलियों की तारीख है। कुछ तो लोग इबादत करके वली बनते हैं, अल्लाह उनको विलायत का ताज देता है, और कुछ माँ के बतन से ही वली बनते हैं। वो बड़ी अजीब बात है। ये सब किसकी बरकत है? इल्म की बरकत। हम इल्म को पढ़ें, हम इल्म की हकीकत को समझें। इल्म अगर आपके पास आ गया तो आप गौसे आजम को पहचानेंगे, अपने मुर्शिद को पहचानेंगे, अपने वालिद को समझेंगे, अपनी वालिदा को समझेंगे, खुदा की हकीकत को समझेंगे, खुदा की मार्फत को समझेंगे, अपनी जिम्मेदारी को समझेंगे, अपनी जिंदगी के फलसफे को समझेंगे कि अल्लाह ने मुझे क्यों पैदा किया, किस काम के लिए पैदा किया। ये सब रोशनी कब मिलेगी? कि जब हमारे पास आंख होगी तो हम समझेंगे। और इस आंख का नाम इल्म है। अल इल्मु नूर व युखरिजु मिनहु नूर। इल्म नूर है, इल्म से जो निकलता है वो नूर ही नूर निकलता है। गौसे पाक अली रहमान ने पूरी जिंदगी इल्म में गुजारी। आप पढ़े 18 साल के उम्र हुई तो घर छोड़ के 90 वर्ष की वालदा से कहा मां खुदा हिफाजत कर, अल्लाह तेरा हाफिज है। मैं बगदाद जाती, बगदाद से दूर रहते थे, गीलान ये गांव है आपके मामरोड की तरह। अम्मा मैं वहां जाके ऊंची तालीम पढ़ूंगा। आप बगदाद चले गए, कई लंबे किस्से, तालीम पढ़ी, इल्म हासिल किया, फिर वहां रब की इबादतें की, फिर जाके मुर्शिद का दामन पकड़ा। देखो गौस जैसी हस्ती जो मादरजाद वली बन के आया, उन्होंने भी किसी ने किसी का दामन आके पकड़ा। सरकार मखसूमी आले रहमा का पता चला कि पीर के बगैर मंजिल नहीं मिलती। मंजिल तक पहुंचना है तो किसी न किसी मुर्शिद का दामन पकड़ना होगा, और मुर्शिद भी कामिल, नहीं तो खेल खत्म हो जाएगा, उल्टी गाड़ी चली जाएगी, न घर के रहेंगे न घाट के रहेंगे। और कामिल मुर्शिद मिल गया तो यहां भी बेड़ा पार, वहां भी सब बेड़ा पार। देखो इल्म की बरकत। रसूल अल्लाह ने फरमाया हदीस पाक में कि अल इल्मु नूर युखरिजु मिनहु नूर। इल्म नूर है, इल्म से जो निकलता वो नूर निकलता है। गौसे आजम की जिंदगी पूरी इल्म में गुजरी। आपने बगदाद में पढ़ा, फिर उस बने आपने वही मदरसा कायम किया, उस मदरसे में आपने पढ़ाया। हजारों बच्चे आपकी हदीस पाक के दर्स में शामिल होकर के इल्म हासिल करते थे, और जिस पे गौस की नजर पड़ती चली गई अल्लाह उनको वली बनाता चला। नबी ने फरमा दिया एक दिन कि उलमा उम्मती के अंबिया बनी इसराइल। इसकी माना ये हाजी साहब कि मेरी उम्मत के आलिम वो काम करेंगे, अनोखे अनोखे काम, कि जैसे बनी इसराइल के नबियों ने काम किया। बनी इसराइल हजरत याकूब का नाम, जो सरकारे इसाक अलैहिस्सलाम के साहबजादे और हजरत इब्राहिम के पोते
وہ سرکار اسماعیل کے بھتیجے ہیں، دادا بھی نبی، ان کا بیٹا بھی نبی، پوتا بھی نبی اور پڑپوتا بھی نبی. کمال دیکھو، نور ہی نور ہے. ابراہیم خلیل اللہ، ان کا بیٹا سرکار اسماعیل اللہ کا نبی، سرکار اسحاق اللہ کا نبی، ان کا بیٹا یعقوب اللہ کا نبی، ان کا بیٹا یوسف علیہ السلام اللہ کا نبی. 4 نبی. اور فرمائے تو حضرت یعقوب کا دوسرا نام تھا اسرائیل. یعقوب بھی نام تھا اور اسرائیل. اور یعقوب علیہ السلام کے 11 بچے یوسف علیہ السلام کے ساتھ. 11 بچوں میں اللہ نے اتنی برکت دی کہ 11,000 ان کی نسلیں پیدا ہوئی. علاقہ آباد ہو گیا، اللہ کی برکت ہوئی. یوسف علیہ السلام کو نبوت عطا کی. پھر جو نبی پیدا ہوتے چلے گئے وہ سب یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں نبی تھے. حضرت عیسیٰ، یہ حضرت سلیمان، حضرت داؤد، یہ سب بنی اسرائیل کے نبی تھے. تو نبی پاک نے فرمایا کہ میری امت کے عالم جو حقیقی معنوں میں عالمی ہوں، تو میری طرح کئی عالم آئیں گے سرما لگا کے بیٹھیں گے، اسے تھوڑی علم ہوتا ہے. علم بڑی مشکلوں سے ملتا ہے، ہزاروں میں ایک کوئی بنتا ہے. فرمایا کہ میری امت کے عالم دین کا وہ کام کریں گے کہ جیسا بنی اسرائیل کے نبیوں نے کام کیا. تو اللہ کے نبی نے ایک مثال دی کہ دین کی خدمت ایسی کریں گے جیسے اللہ کے نبیوں نے، بنی اسرائیل کے نبیوں نے دین کی خدمت دی. معراج کی شب میں جب سب نبی اکٹھے ہوئے اللہ کے نبی کو سلام کرنے کے لیے، سرکار کے پیچھے نماز پڑھی، تو موسیٰ کلیم اللہ نے کہا یا رسول اللہ، آپ نے فرمایا کہ میری امت کے عالم وہ کام کریں گے جو بنی اسرائیل کے نبیوں نے کام کیا. تو میرے آقا کہاں نبی کی شان، کہاں امتی کی شان؟ یہ 14ویں صدی والے میاں بھائی مرچا بڑا کھانے والے مولوی اس طرح کام کریں گے کیا؟ یہ سوال ہوا اللہ کے نبی سے. سرکار موسیٰ نے کہا کہ آپ کی امت کے علماء کیا ایسا کام کریں گے جیسے بنے؟ سرکار نے کہا ہاں میرے کلیم، میرے بعد میری امت کے عالم ہی میرے. صبح تقریر کی، ابھی تقریر کروں، روز میری تقریر ہوتی ہے، اس سے دل پہ اثر پڑتا ہے. مختصر بتا دوں کہ نبیوں نے جو کام کیا وہ بڑی عظمت والے. عالم ان کی جوتی کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتا، جوتی سے ٹچ ہونے والی مٹی کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتا. مگر یہ نبی کا کرم ہے کہ نبی نے اپنے غلاموں کو بڑھایا کہ انہوں نے جیسے انوکھے کام کیے، نبی پاک نے میری امت کے عالم بھی ویسے کے ویسے کام کرے. تو سرکار موسیٰ نے کہا یا رسول اللہ، کہاں وہ نبی، کہاں آپ کی امت کے عالم؟ تو میں چاہتا ہوں، نبی پاک نے کہا یہ تو میرا فیصلہ ہے کہ میری امت کے عالم ایسا کام اچھے کریں گے. اگر تم چاہو تو میرے کسی عالم سے گفتگو کر لے، اس کا امتحان لے لے. تو کہا سرکار کسی عالم کی روح کو بلاؤ تاکہ میں اسے سوال جواب کروں. تو سرکار نے دعا کی کہ مولا میری امت کے علماء میں سے کسی مولوی کی روح کو بھیج تاکہ تیرا کلیم ان سے گفتگو کر لے. اللہ نے فرشتوں سے کہا جاؤ امام غزالی کی روح لے کے جاؤ. ایک مولوی ہے ایران کا، امام غزالی، محمد بن محمد غزالی. اس کا باپ روئی کھاتا تھا. دیکھو باپ روئی کھاتے اور بیٹا دنیا کا علم کا پہاڑ. تو پتا چلا علم کسی کی میراث نہیں، آپ کی ذات کچھ بھی ہو، علم پڑھیں گے تو دنیا آپ کو سر کا تاج بنا دے. برکت علم کی. ان کا ابا تو روئی کا تھے اور بیٹا دیکھو دنیا کا امام غزالی. امام غزالی کی روح فرشتہ لے کے نبی کی دربار میں آئی. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میرے بھائی موسیٰ یہ میری امت کا ایک عالم ہے، اسے آپ سوال کر لو. اگر یہ پاس ہو جائے امتحان میں تو ٹھیک ہے، نہیں تو میں اپنی بات کو واپس کینسل کر دوں. سرکار موسیٰ نے ایک سوال کیا امام غزالی کی روح سے. تو امام غزالی نے ایک سوال کا جواب 4 دے دیا، اور ایک روایت ہے کہ ایک سوال کا جواب 10 دے دیا. بڑے آدمی کے کٹھن سوال کا ایک جواب دینا بھی مشکل ہوتا ہے. جو علم کا پہاڑ ہوگا وہ جواب صحیح دے گا، اور یہاں جواب ایک نہیں بلکہ 10 جواب دے دیا. تو سرکار موسیٰ کو جلال، اگر موسیٰ کا جلال مشہور، جلال آ گیا. کہا غزالی میں نے ایک سوال کیا، آپ نے اس کے 10 جواب کیوں دیے؟ تو غزالی نے بڑے ادب سے کہا سرکار ایک سوال کا 4 جواب دیا یا 10 دیا، یہ سلیقہ میں نے آپ سے ہی تو سیکھا ہے، آپ سے سیکھا. کہا مجھ سے کیسے سیکھا؟ سنو علم حاجی صاحب، یہ علم ہے، اس کو علم کہتے ہیں. موسیٰ ہے،
مگر نبی کے غلام کا علم تو دیکھو جو ان کی جوتی کے برابر نہیں، مگر علم کیسے مسکراتا ہے۔ کہا سرکار یہ سلیقہ میں نے آپ سے سیکھا۔ کہا مجھ سے کیسے سیکھا؟ کہ جب آپ طور سینا پہ گئے تو اللہ نے آپ سے پوچھا وما تلک بیمینک یا موسیٰ، اے میرے کلیم تیرے داہنے ہاتھ میں کیا لکڑی تھی، ڈنڈا؟ تو میرے کلیم آپ یہ کہہ دیتے مولا ہی یہ عصایا، یہ میری لکڑی ہے، بڑھاپے کا سہارا۔ جواب ہو گیا، سوال کا جواب آ گیا۔ مگر سرکار آپ نے کہا مولا ہی عصایا اتوقع علیہا واؤش بہا غنمی ولی فیہا معرب اخرى، مولا یہ لکڑی ہے، میں اس پہ سہارا دیتا ہوں، بکریوں کے پتے جھاڑتا ہوں، دریا کا کلیجہ شک کرتا ہوں اور کئی کام نکالتا ہوں۔ اگر وہاں ایک سوال کا 4 جواب دینا غلطی نہیں ہے تو غلام نے 4 جواب دیا تو کون سی غلطی؟ یہ علم، یہ علم۔ تو علماء کہتے ہیں سید صاحب میرے نبی کا کرم دیکھو، نبی پاک نے انگلی مبارک سے امام غزالی کی روح کو یوں اشارہ، اے غزالی الادب، الادب، ادب کر نبی ہے، ادب کر نبی ہے۔ امام غزالی کی روح خاموش ہو گئی۔ 400 سال کے بعد امام غزالی پیدا ہوئے۔ کتنے؟ 400 ہجری میں آپ کی ولادت ہوئی اور 500 میں اور 555 میں یا 550 میں آپ نے پردہ۔ 400-500 سال کے بعد آپ کی ولادت ہوئی، 55 سال کی آپ کی عمر۔ علماء کہتے ہیں جب غزالی صاحب 4-5 سال کے بعد پیدا ہوئے تو ان کی روایت آئی ہے کہ نبی پاک نے جو عالم ارواح میں ان کو اشارہ کیا تھا غزالی الادب، غزالی الادب، ادب کر یہ نبی ہے، وہ انگلی مبارک کا نشان ان کے پہلو پہ موجود ہے۔ کوئی اندازہ کر سکتا ہے ان کے زور بازو کا، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تبدیلی۔ اللہ والوں کی شان، علم والوں کی شان، میرے نبی کی عظمت، اشارہ کیا عالم ارواح میں اور اس اشارے کا جلوہ ہم دنیا میں دیکھ رہے ہیں۔ یہ بیچارے کیا جانے جنہوں نے کبھی چکھی نے، اپنے سندھی میں کہتے ہیں کہ گڑ نے سنجا پہ گل ہی جا سے گڑ نہ کھا، باتوں سے تھوڑی پتا چلتا گڑ میٹھا ہے کہ کڑوا ہے۔ ان بے ایمانوں نے نبی کو پڑھا نہیں، اللہ کے ولیوں کو سمجھا نہیں، تو کہتے ہیں اجمیر میں کیا رکھا ہے، کلیر میں کیا رکھا ہے، اور سانگر شریف میں کیا رکھا ہے، بغداد میں کیا رکھا۔ انہیں کہو بیٹا کبھی اجمیر جا کے چوکھٹ چومو پھر دیکھنا کہ اجمیر میں کیا ملتا ہے، کبھی تاج حسین علیہ قبلہ کے قدم تو چومو پھر دیکھنا کہ کیا ملتا ہے کیا نہیں ملتا۔ تم نے چکھی نہیں تو تجھے کیا پتا کہ میٹھی ہے کہ کڑوی ہے۔ کھاؤ چکھو تب پتا چلے گا کہ ولی کے دربار میں کیا ہے اور اللہ والوں کے دربار میں کیا ملتا ہے۔ یہ سب برکت علم کی ہے۔ علم پڑھیے گا تو زندگی بدلے گی۔ اللہ کے ولیوں نے علم پڑھا، کوئی ولی دنیا کا آپ کو ایسا نہیں ملے گا جو محدث نہ ہو۔ بھول چوک ہو جاتی ہے تو سرکار حبیب اجمی قرآن پاک پڑھتے تو من شر الوسواس الخناس الذی کی جگہ پہ من شر کی جگہ من شر نکل گیا۔ اجمی تھے، یہ بہت بڑے امام تھے، بہت بڑے ولی امام۔ وہ گئے کہ میں جا کر حبیب اجمی، وہ بھی عالم تھے، ان کی زیارت کر گیا تو پتا چلا کہ عالموں کی زیارت کرنا، سادات کی زیارت کرنا، نیک بندوں کی زیارت کرنا یہ رسول کے زمانے سے سلسلہ ہے، ولیوں کا زمانہ۔ حسن بصری جیسا حدیث کا امام، سرکار علی کا شاگرد، غور کرو آپ، وہ چل کر کے حبیب اجمی کے مسجد میں آئے تو حبیب اجمی علیہ رحمٰ نے مغرب کی نماز شروع کر دی۔ جماعت میں آپ امام بن گئے، پیچھے دنیا کھڑی ہو گئی، آپ نے قرأت کی تو زبان سے شین کی جگہ پہ سین نکل گیا۔ تو حسن بصری بہت بڑے محدث تھے، انہوں نے کہا کہ لفظ کی معنی بدل جاتی ہے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے، ان کے پیچھے میری نماز ہوگی نہیں، ان کی نماز تو ہو جائے گی، وہ بھی کم پڑھ لکھے یہ بھی کم پڑھ لکھے، مگر مجھ جیسے عالم کی نماز ان کے پیچھے۔ آپ نماز چھوڑ کے چلے گئے، الگ جا کے جماعت پڑھی اور پھر مصافحہ کر کے ہاتھ چوم کے چلے گئے۔ رات کو اس ولی نے خواب دیکھا، دیکھو میرے بھائی اللہ والوں کی شان، خواب دیکھا تو رب کی دربار میں کھڑا اور اس کو رب کا دیدار نصیب ہو گیا۔ غور تو کرو، فقیر کی دربار میں ہلکی چوٹ لگے تو رب تک آدمی پہنچ جائے گا،
अरे जब फकीर की चौखट का ये आलम है तो फकीर के तू फरमा दे कि मैं क्या काम करूं जिससे तू राजी हो जाए, बस। क्या कहा, जोर से बोलो, रब तू बता मैं क्या काम करूं जिससे तू राजी हो जाए, बस मैं वो काम करना चाहता हूं। रब ने फरमाया हसन मुझे राजी करना चाहता, कहा मौला तो मेरी रजा है कि जो हबीब अजमी के पीछे नमाज पढ़ेगा मैं उसी से राजी हो जाऊं। गौर तो करो, उधर नमाज छोड़ के आ रहे हैं और अल्लाह फरमाता जो इनके पीछे नमाज पढ़ेगा मैं उसी से राजी हो जाऊं। तो पता चला फकीरों का पढ़ना भी अलग है और फकीरों का सोना भी। खासाने खुदा खुदा नबाशन वलेकिन खुदा जुदा नबाशन। यही हसन बसरी अलैहि रहमा गए, एक अल्लाह की बंदी थी, उनका नाम था राबिया बसरी, बड़ी आबिदा, लंबा किस्सा है, बड़ी वलिया, दरियाए दजला के किनारे पे झोपड़ी बना के इबादत करती, हजारों आपकी तरह उनके मुरीद, बकरियां पाल रखी थी। तो अल्लाह के वली ने देखा हसन बसरी ने कि दुनिया जाती है औरत का दीदार करने के लिए, ये औरत में इतना कमाल कहां से आ गया। अल्लाह जिसको चाहे उसको कमाल दे। तो एक दिन अपने शागिर्दों से कहा बेटा चलो मेरे साथ चलो, अपन सब चलेंगे राबिया बसरिया की मुलाकात की। ये औरत होकर दुनिया उनकी दीवान, जो जबान से कह दे खुदा वही पूरा कर देता, ऐसी आबिदा और जाहिदा। हसन बसरी अपने शागिर्दों को लेके आए तो राबिया बसरिया बैठी थी, लोग बैठे थे, उन्होंने अदब किया, दरी बिछा के दी, हजरत को बिठाया। तो कहा जा बेटा बकरियां दूध लेके आओ। तो अपन जो चाय करते हैं, चाय का सिलसिला पुराना है, कई कावे की शक्ल में। तो आपका मुरीद उठा तो बकरियां दौड़ती हुई आई और बकरियों के साथ भेड़िए भी आए और सामने दरिया, वहां पर सब पानी पी रहे। तो हसन बसरी हैरत में रहेगा, बकरियां भी वहीं खड़ी है और भेड़िए भी वहीं खड़े, इनकी दोस्ती कब से होगी यार? बकरी का भेड़िया एक नंबर का दुश्मन और इनकी दोस्ती। तो कहा वो अल्लाह की बंदी, ये आपकी बकरियों ने भेड़ियों से कब से दोस्ती करी? ये किसी ने कहा, हसन बसरी ने कहा, तो बहुत बड़ा आलिम था, वली था। तो कहा हजरत क्या बताऊं? कहा नहीं अल्लाह की बंदी बता, ये बकरी है भेड़िया, ये मोदी और ये मुफ्ती साहब की दोस्ती कैसे हो सकती है यार? उल्टी गाड़ी चल रही है, ये कैसे दोस्ती हो गई? तो अल्लाह के वलिया ने क्या कहा, हजरत जब से राबिया ने अपने खुदा से दोस्ती की है, मेरी बकरियों ने भेड़ियों से दोस्ती कर। जो अल्लाह का हो जाता है दुनिया की हर चीज उसी की दीवानी बन जाती है। मेरे प्यारे अल्लाह वाले बनो, पीर ताज हुसैन को दुआई दो कि वो ऐसा नशा चढ़ा के गया है कि उतरने का नाम ही नहीं लेता। इसलिए नमाजी बनो, इबादत करो, अपने मुर्शिद से जुड़े रहो। जिसका रिश्ता मुर्शिद से पक्का होता है उसका ईमान भी पक्का हो, ईमान भी पक्का हो। राबिया बसरी बकरियां धो के आई, चाय शुरू की तो हसन बसरी को आ गया जड़ाल का, औरत होकर इतना बड़ा रुतबा कि भेड़ बकरियां सब एक हो गई, सब इनको सलाम कर रही। इसने कहा अपने बुरी से बेटा मुसल्ला भी आ, मुसल्ला लेकर मुसल्ला मंगाया। किसने? हसन बसरी ने। उसने कहा ये औरत में मैं मर्द हूं, ये मुझसे आगे थोड़ी जाएगी। आपने मुसल्ला लिया, दरिया पे गया और दरिया पे जा करके आपने मुसल्ला यूं बिछा दिया, दरिया के पानी पे, पानी रुक गया, वो नमाज शुरू कर दी। राबिया बसरिया तजाए करके झोपड़ी से बाहर निकली, कहा बेटा हसन कुजा, इमाम साहब कहां गए? तो मुर्द साहब नमाज में खाना, हजरत को नमाज पढ़ रहा है। कहां नमाज पढ़ रहा है? इतना लंबा चौड़ा फर्श पाया है, दरिया बिछी हुई है, कालीन बिछा है, कि बड़े मियाँ को दरिया पे नमाज पढ़ने की क्या जरूरत थी? कोई मुझे अपना जलवा दिखा दे तो नौकरी को आ गया जला। ये है वलिया। कहा बेटा मुसल्ला भी आ, अपने मुरीद से कहा मेरा मुसल्ला ला, मुसल्लाया, मुसल्ले को फेंका, हजारों मील ऊपर चला गया और नौकरी ने छलांग मारी, ऊपर चली गई और वही नमाज शुरू कर दी। हसाने खुदा खुदा नबाशन वली गिरज खुदा जुदा नबाशन। अल्लाह के वली खुदा नहीं है मगर खुदा की रहमत से जुदा। ये है वली। अब हसन बसरी नमाज पढ़ के सलाम फेरा,
मुरीदों से कहा नौकरी कहाँ की को नमाज आसमान के बीच अल्लाह का वली मायूस हो कि मुझसे गलती हो गई। क्या हो गई? मुझे अपना कमाल ये वलिया है, अल्लाह की वलिया है। अल्लाह ने मुझे भी नवाजा, इसको भी नवाजा। मुझे अपना बड़ा वो है जो रब है, हम कुछ नहीं, ये सब हमसे बड़े, हम सबसे छोटे। ये मोमिन का जो कहे मैं बड़ा हूं उसका बेड़ा गर्क हो जाए, जो झुकेगा अल्लाह उसी को बढ़ाए। अल्लाह के वली ने कहा बेटा मुझसे भूल हो गई, मुसला लेके आ गया, जमीन पे आ गया। थोड़ी देर के बाद राबिया नमाज पढ़ के नीचे आ गई। कहा बाबा सुन हसन, दरिया में नमाज पढ़ना कमाल नहीं, हवा की लहरों पे नमाज पढ़ना मेरा कमाल नहीं। दरिया में मछलियां रहती है जो बगैर लूली लूंगड़ी को जिंदगी गुजर, हवा में मासूम परिंदे उड़ते हैं, न मेरा उड़ना कमाल न तेरा उड़ना कमाल। कमाल ये है कि जिंदगी गुजर जाए कोई हमारा कदम रसूल अल्लाह के खिलाफ ना उठे, ये कमाल। ये क्या है? दरिया पे नमाज पढ़े, मैं हवा में नमाज पढ़ू, कोई कमाल नहीं। आपने कौन सा कमाल किया? मछलियां भी जीती, वो दरिया पे तैरती, हवा में परिंदे उड़ते, मेरा क्या कमाल हुआ? कमाल ये है कि जिंदगी का सफर पूरा हो जाए और मोमिन का कोई कदम रसूल के खिलाफ, जोर से बोलो, ना उठे। जोर से बोलो, हर कदम रसूल के मुताबिक हो। जोर से बोलो, हर कदम। इसको सुन्नत कहते हैं बेटा। क्या कहते हैं? सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारो, वो कामयाब, वो कामयाब। तो वो जो बड़े मियाँ का किस्सा मैंने छेड़ा था, बीच में छोड़ दिया, नस्वार वाला, पूरा नहीं हुआ। देखो टन काट के आया कि नहीं आया? ये है टन काट, इसको कहते हैं। अब बुरी देखो ये नबी की अदा पे जीना। अल्लाह के वली ने क्या कहा? रात 12 में, ए हसन, हवा में उड़ना परिंदों का काम है, दरिया पे तैरना मछलियों का काम है, इसमें कोई कमाल नहीं। जिंदगी का सफर पूरा हो जाए और मोमिन का कोई कदम नबी की अदा के खिलाफ ना उठे। जोर से बोलो, अरे उर्दू नहीं जानते हो क्या? कोई पैर ना उठे नबी के हुक्म के खिलाफ, ये कामयाब, नहीं तो कुछ नहीं। अब लोग नस्वा लाए तो कहा बेटा ये चीज के हजर नस्वा रस। कहा बेटा क्या करूं? क्या सरकार इसको सूंघो तो छींक आएगी, छींक आएगी तो पानी टपकेगा, पानी टपकेगा तो नजरा आपका खुलेगा, और नजरा खुलेगा तो सांस लेने में आराम। तो अल्लाह का वली क्या कहता है? ये देखो, ये है विलायत। वो राबिया बसरिया है और ये आपके दिल्ली का वली है। कहा बेटा नस्वार तो लूंगा, मगर ये बताया हीरा रसूल माँ इस्तेमाल कर दे बूद, क्या इस नस्वार को मेरे नबी ने भी कभी ली? तो मुरीदों ने कहा हज़रत हुजूर के जमाने में थी नहीं, गरीब तो अब बनी है। तो कहा बेटा एक जिंदगी है, एक रूह है, एक रूह है, निकल जाएगी। आप मुझे जाके सुना दो कि मिट्टी के फर्श पे अगर 1000 जान हो वो निकलती चली जाए तो मैं परवाह नहीं करूंगा, मगर जो काम नबी ने नहीं किया वो फकीर काम नहीं। ये बिला, जो काम नबी ने किया वो काम फकीर करेगा। नबी ने जिसको यूज नहीं किया, इस्तेमाल नहीं किया, बेटा मैं उस काम को इस्तेमाल, कि किसकी बरकत है? इल्म की। जोर से बोलो बेटा, किसकी बरकत है? इल्म। इल्म होगा तो हम नबी को पहचानेंगे, खुदा को पहचानेंगे, अपने पीर को पहचानेंगे, अपने मुर्शिद को पहचानेंगे। बेटा अगर इल्म नहीं तो हमारे पास कुछ नहीं। लोग हमको बहकाते रहे, कभी इधर कभी इधर। हारून रशीद बादशाह एक नंबर का, बगदाद का, 21 साल मौलाना हुकूमत की। कितने साल? आधी दुनिया में, आधी दुनिया में। एक दिन उसकी बीवी ने, बीवियां नेक थी, हमारी तरह थी नहीं, उसने कहा बादशाह तू जिहाद में लगा, कभी घर में इबादत कर, तहज्जुद पढ़, नहीं तो दोज़ख में जाएगा। उसने कहा नहीं, मैं जिहाद करता हूं तो नमाज को कज़ा नहीं करता, घोड़े की पीठ पे नमाज पढ़ता हूं। मगर बीवी को हक